हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है फैक्टर्स अफेक्टिंग फूड चेन्स इन एन इकोसिस्टम, यानी एक इकोसिस्टम के अंदर मौजूद मुख्तलिफ फूड चेन्स पे कौन कौन से अवामिल, कौन कौन सी वजूहात होती हैं जो उस पे अपना असर डालती हैं, यानी फूड चेन्स को डिस्टर्ब करती हैं, फूड चेन्स को मुतासिर करती हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि इकोसिस्टम यानी माहौलियाती निज़ाम किसे कहा जाता है। तो इकोसिस्टम कहते हैं लार्ज कम्युनिटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स इन आ पर्टिकुलर एरिया, यानी जब किसी खास जगह पे लिविंग ऑर्गेनिजम्स का बड़ा ग्रुप रह रहा होता है तो उसे हम कहते हैं इकोसिस्टम। कम्युनिटी कहते हैं ग्रुप ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, जिसमें के पौधे भी शामिल हैं, एनिमल्स भी शामिल हैं और छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स भी शामिल हैं, यानी छोटी छोटी जानदार चीजें भी शामिल हैं। जैसे यहाँ इस तस्वीर में हम देखें तो यहाँ पे हमें एक तालाब, एक पौंड नजर आ रहा है। तो इसमें मुख्तलिफ किस्म के लिविंग ऑर्गेनिजम्स, जिसमें के एनिमल्स भी शामिल हैं और प्लांट्स भी शामिल हैं, मिल के एक जगह पे ग्रुप की शक्ल में रह रहे हैं। तो ये क्या है? इकोसिस्टम, जिसको हम कहते हैं पौंड इकोसिस्टम, जिसमें के फ्रॉग्स भी रह रही हैं, फिश भी है, डक्स और डकलिंग्स भी हैं, यानी बतख के बच्चे भी हमें यहाँ पे नजर आ रहे हैं, और वाटर लिली यानी कंवल का फूल भी नजर आ रहा है जो कि एक पौधा है। तो ये सब मिलके क्या बना रहे हैं? इस जगह का इकोसिस्टम। इसी तरह डेजर्ट इकोसिस्टम भी होता है, फॉरेस्ट इकोसिस्टम भी होता है, रिवर इकोसिस्टम भी होता है। अब हम बात करेंगे फूड चेन की, कि फूड चेन किसे कहा जाता है। किसी भी इकोसिस्टम के अंदर फूड चेन क्या होती है, फूड चेन से क्या मुराद होती है? तो फूड चेन का मतलब होता है, या फूड चेन हमें बताती है कि किस तरह से ऑर्गेनिजम्स यानी जो जानदार चीज़ें हैं, पौधे और एनिमल्स हैं, वो किस तरह से जिंदा रहने के लिए अपनी एनर्जी, अपनी तवानाई हासिल करते हैं दूसरे ऑर्गेनिजम्स को खा के। जैसे कि इस तस्वीर में हम एक सिंपल सी फूड चेन देख रहे हैं। तो इस फूड चेन में अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें फ्लावर यानी फूल नजर आ रहा है, यानी ये छोटा सा पौधा है। तो पौधों के बारे में हम जानते हैं कि पौधे अपनी खुराक खुद तैयार करते हैं। तो इन्हीं पौधों को बाकी के लिविंग ऑर्गेनिजम्स जैसे कि हम इंसान और दूसरे जानवर खुराक के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हमें एक छोटा सा फूलों वाला पौधा नजर आ रहा है, जिसको कैटरपिलर यानी छोटे छोटे जो कीड़े मकोड़े होते हैं जो बड़े होके बटरफ्लाई बन जाते हैं, तो या हम कहें कि बटरफ्लाई का जो लार्वा होता है उसको कैटरपिलर कहा जाता है। तो कैटरपिलर इस तरह के छोटे छोटे पौधों को खा के अपनी एनर्जी, अपनी तवानाई हासिल करता है। इसी तरह से फ्रॉग्स की बात की जाए तो फ्रॉग्स किसको खाती हैं? फ्रॉग्स इन छोटे छोटे कीड़े मकोड़ों को खा के अपनी एनर्जी, अपनी तवानाई हासिल करती हैं। और अगर हम स्नेक या सांप की बात करें तो सांप इस फूड चेन में फ्रॉग को फूड के तौर पे इस्तेमाल कर रहा है। और अगर स्नेक की बात करें तो स्नेक किसकी ग़िज़ा बन रहा है? आउल की यानी उल्लू की। तो इस तरह से फूड चेन हमें बताती है कि किस तरह से ऑर्गेनिजम्स जिंदा रहने के लिए और अपनी तवानाई हासिल करने के लिए एक दूसरे को खा के, एक दूसरे को फूड के तौर पे इस्तेमाल करके अपनी एनर्जी, अपनी तवानाई हासिल करते हैं। तो इस तस्वीर से हम देख रहे हैं कि ये एक इकोसिस्टम है, यानी एक इकोसिस्टम में मुख्तलिफ तरह की हमें फूड चेन्स नजर आती हैं। एक और तस्वीर में देख लेते हैं। यहाँ पे इस तस्वीर में हम देखें तो किसी भी इकोसिस्टम के अंदर हमें मुख्तलिफ तरह की फूड चेन्स नज़र आती हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे ये वाली भी एक फूड चेन है, और
یہ والی بھی ایک فوڈ چین ہے، اس کے علاوہ یہ ایک اور فوڈ چین ہے، اور یہ ایک اور فوڈ چین ہے، یعنی ایک ایکو سسٹم میں زیادہ ساری فوڈ چینز ہمیں نظر آتی ہیں۔ تو کسی بھی ماحول میں توازن رکھنے کے لیے، یعنی اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک ایکو سسٹم بیلنس رہے، ٹھیک رہے، تو ہمیں مختلف جانوروں اور پودوں کو ان کے ماحول میں رہنے دینا چاہیے، کیونکہ انسان کیا کرتے ہیں، ہم انسان مختلف ایکٹیویٹیز کر کے، مختلف کام کر کے ایکو سسٹم کو خراب کر رہے ہوتے ہیں۔ اب ہم وہ ایکٹیویٹیز یا وہ وجوہات دیکھیں گے جس کی بنا پہ ہم کیا کرتے ہیں، فوڈ چین کو متاثر کرتے ہیں، یعنی کسی بھی ایکو سسٹم کے اندر اس فوڈ چین کو یا تو ہم بالکل ختم کر دیتے ہیں، یا اس کے اندر کسی بھی جانور کا یا پودے کا اتنا زیادہ استعمال کرتے ہیں، یا جانوروں کو ہم شکار کر لیتے ہیں کہ وہ فوڈ چین پوری کی پوری ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ تو اگر کسی ایکو سسٹم میں فوڈ چین ڈسٹرب ہوگی تو پورے کا پورا ماحول بھی ڈسٹرب ہو جائے گا۔ تو اب ہم ان فیکٹرز کی بات کریں گے جس کی وجہ سے ہم فوڈ چینز کو افیکٹ کرتے ہیں۔ تو ان میں سب سے پہلا جو فیکٹر ہے وہ ہے اربنائزیشن۔ اربنائزیشن کسے کہتے ہیں؟ اس پروسیس، اس عمل کو جس کی وجہ سے سٹیز یا شہر زیادہ سے زیادہ بڑھ رہے ہیں، یعنی جب ہم انسان کیا کرتے ہیں، شہروں کی تعمیر کے لیے ایسے علاقے جہاں پہ پہلے آبادی نہیں تھی یا بہت کم آبادی والے علاقوں کو زیادہ سے زیادہ بلڈنگز یعنی عمارتیں، گھر بنا کے وہاں پہ اس علاقے کو شہر میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ جیسے اس تصویر میں ہم دیکھیں تو یہ والا علاقہ جو ہے اس میں پہلے جنگل یا فارسٹ تھا، تو اس کو کیا کیے، یہاں سے جنگلات کا خاتمہ کر کے تو گھر اور بلڈنگز اور روڈز بنا دیے جاتے ہیں تاکہ وہاں پہ لوگ رہ سکیں، یعنی پہلے جو جگہ غیر آباد تھی اب وہ ایک سٹی، ایک شہر میں تبدیل ہو گئی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ والا جو ایکو سسٹم تھا جہاں پہ چھوٹے بڑے آرگنزمز یعنی اینیملز اور جانور اینیملز اور پودے رہ رہے تھے، اب وہ یہاں سے ختم ہو گئے ہیں، اب وہ یہاں سے ختم کر دیے گئے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اربنائزیشن کے پروسیس سے فوڈ چین پہ منفی اثر پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ایکٹیویٹی جس کی وجہ سے فوڈ چین متاثر ہوتی ہے، وہ ایکٹیویٹی کیا ہے؟ وہ ہے آلودگی، یعنی ماحولیاتی آلودگی یا پولوشن۔ یعنی جب ہم انسان مختلف طریقوں سے اپنے ماحول کے اندر زہریلی چیزوں کا اضافہ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے پولوشن ہو جاتی ہے، یعنی انٹروڈکشن آف کنٹامیننٹس۔ کنٹامیننٹس کہتے ہیں آلودہ کرنے والی چیزیں، یعنی ماحول میں جس چیز کی ضرورت نہیں ہوتی یا جو چیز نقصان دہ ہوتی ہے، جب ہم اس کو ماحول میں شامل کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے پولوشن ہوتی ہے۔ اس کے لیے ہم اپنے سامنے ایک تصویر لے آتے ہیں، تو یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لینڈ پولوشن ہو رہی ہے، یعنی ہم جب اپنے گھروں کا کوڑا کرکٹ ڈسٹ بنز میں ڈالنے کی بجائے زمین پہ پھینک دیتے ہیں تو وہ زمینی آلودگی کی وجہ بنتا ہے۔ اسی طریقے سے فیکٹری سے نکلنے والا دھواں ہوا میں شامل ہوتا ہے اور ہوا کو آلودہ کر دیتا ہے، گندا کر دیتا ہے، اور فیکٹری سے نکلنے والا جو فالتو مواد ہوتا ہے وہ جب پانی میں شامل ہوتا ہے تو پانی آلودہ ہو جاتا ہے۔ تو جب اس طرح کی حالت ہوتی ہے یعنی پولوشن ہوتی ہے تو یہاں زمین کا ایکو سسٹم اور اس ایکو سسٹم میں موجود مختلف فوڈ چینز متاثر ہوتی ہیں، کیونکہ اس طرح کے ماحول میں جانداروں کا یعنی لیونگ آرگنزمز کا زندہ رہنا مشکل ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہوا کے اندر جب آرگنزم سانس لیتے ہیں تو وہ بھی زہریلی ہوا ہوتی ہے، صحت کے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ اسی طرح سے پانی کے اندر جو فوڈ چینز ہوتی ہیں وہ بھی پولوشن کی وجہ سے متاثر ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ ڈیفارسٹیشن۔ ڈیفارسٹیشن سے کیا مراد ہے؟ کٹنگ آف فارسٹس، یعنی جنگلات کا کٹاؤ۔
تو جنگلات کا کٹاؤ کیا جاتا ہے کہ اس جگہ سے جنگلات ختم کر کے وہاں پہ آبادی بنائی جائے، وہاں پہ گھر بلڈنگز بنائی جائیں. اس کے علاوہ جنگلات کا کٹاؤ کیا جاتا ہے کہ لکڑی کو مختلف کاموں کے لیے استعمال کیا جائے. تو اگر ضرورت سے زیادہ جنگلات کا کٹاؤ ہوگا، ڈیفارسٹیشن ہوگی، تو اس جگہ پہ موجود فوڈ چینز متاثر ہوں گی. اس طرح سے مختلف فیکٹرز یا مختلف وجوہات کی بنا پہ ہم فوڈ چینز کو متاثر کرتے ہیں، افیکٹ کرتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا فیکٹرز افیکٹنگ فوڈ چینز ان این ایکو سسٹم کے بارے میں.